أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کے درس میں ویلنٹائن ڈے کی حقیقت اور اس کے پس منظر کے سلسلے میں چند باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. محترم حاضرین و ناظرین، اللہ رب العالمین نے اپنے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے زندگی گزارنے کا مکمل طریقہ ہمیں بتا دیا ہے. ہر خیر سے اللہ رب العالمین نے اور ہر شر سے ہمیں آگاہ فرما دیا ہے، اور اپنے دین و شریعت کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں مکمل کر دیا. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. یہ آیت حجۃ الوداع کے موقع پر نازل ہوئی تھی عرفہ کے دن، جس میں اللہ رب العالمین نے دین کے مکمل ہونے کا اعلان اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے. اس کے چند ماہ بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا. آپ کے بعد خیر القرون صحابہ، تابعین، تبع تابعین کا دور رہا، جس میں لوگ صحیح دین پر گامزن تھے، اور جیسے یہ دور ختم ہوا اور امت جیسے جیسے عہد رسالت سے دور ہوتے گئی تو علم مٹتا گیا اور جہالت عام ہو گئی، تو مختلف گمراہ فرقے جنم لیے اور یہود و نصارہ دیگر آدھا اسلام کی ریشہ دوانیوں کا سلسلہ تیز پکڑ گیا، اور بہت سارے باطل رسم و رواج اور غیر شرعی چیزوں کو مسلمانوں نے اہل کتاب کی اندھی تخلید میں جو ہیں اپنانا شروع کر دیا. چنانچہ انہیں باطل رسم و رواج میں سے اور غیر شرعی رسم و رواج میں سے جو ہے ویلنٹائن ڈے یعنی یوم عاشقہ کا یہ تہوار ہے، جسے آج عصر حاضر میں مختلف جدید وسائل کا استعمال کر کے جو ہیں پوری دنیا میں خوشنما اور مہذب انداز میں جو ہیں پھیلایا جا رہا ہے، جس میں نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں کا باہم سرخ لباس میں ملبوس ہو کر اور گلابی پھولوں اور عشقیہ کارڈوں اسی طرح آپس میں ایک دوسرے کو مبارکبادی کے تبادلے کے ذریعے جو ہیں عشق و محبت کا کھلم کھلا یہ لوگ اظہار کرتے ہیں، اور بے حیائی اور فحاشی کے راستوں کو ہموار کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اسی طرح یہ دن منا کر یہ تہوار منا کر رومی عیسائیت کے باطل عقیدے کو جو ہے تقویت اور فروغ دینے کی پوری کوشش کی جاتی ہے. یہ دن جو یوم محبت اور یوم عاشقہ اور انگریزی زبان میں ویلنٹائن ڈے کے نام سے مشہور ہیں، اس کا جو پس منظر ہیں یہ رومن جو ہے رومن بت پرستوں کے تہواروں میں سے ایک اہم تہوار ہیں، جو کہ حب الہی سے تا عبارت ہیں، جن سے جو ہیں یعنی ان رومن بت پرستوں سے عیسائیوں نے وراثت میں اس تہوار کو لیا، اور اس کی بہت ساری جو ہے داستانیں اور کہانیاں مشہور ہیں، جن میں سب سے زیادہ جو مشہور ہیں وہ یہ ہیں کہ جب رومی بت پرستوں نے نصرانیت کو قبول کر لیا تو اس وقت تیسری صدی میں جو بادشاہ تھا اس کو جو ہے دشمنوں سے لڑنے کے لیے فوج کی ضرورت تھی، اور فوج کے افراد وہ چاہتا نہیں تھا کہ وہ شادی کر کے شادی کے ازدواجی زندگی میں مشغول رہیں، اس لیے اس نے شادی کرنے کو پر جو ہے شادی کرنے پر پابندی اس نے لگا دی. تو کہا جاتا ہے کہ ویلنٹائن نام کا جو پادری تھا اس نے جو ہے اس فیصلے کی مخالفت کی اور چوری چھپے جو ہے فوجیوں کی جو ہے شادی کرانا اس نے شروع کیا. جب بادشاہ کو اس کی خبر ہوئی تو اس نے اس کو گرفتار کر کے جیل میں بند کر دیا اور اسے پھانسی کی سزا سنائی. کہا جاتا ہے کہ قید کے دوران
قید کے دوران اس ویلنٹائن کو جو ہے جیلر کی بیٹی سے جو ہے محبت ہو گئی اور یہ تمام چیزیں خفیہ طریقے سے ہو گئیں. چنانچہ نصرا عیسائیوں کے پاس راہبوں اور پادریوں کا جو ہے آپس میں ازدواجی تعلقات قائم کرنا یہ حرام تھا اس وقت, اور بادشاہ نے اسے جو ہے عیسائیت کو چھوڑ کر بت پرستی اختیار کرنے کی طرف اس کو مائل کرنے کی پوری کوشش کی اور کہا کہ اگر تم عیسائیت کو چھوڑ دو گے تو تمہیں معاف کر دیا جائے گا, لیکن اس نے انکار کر دیا تو اس کو جو ہے 14 فروری 270 عیسوی میں جو ہے اس کو پھانسی دی گئی, اور اس دن کو جو ہے پاک باز شب کا خطاب دیا گیا. اس واقعے کو کچھ تبدیلی کے ساتھ اس طرح بھی لوگوں نے بیان کیا ہے کہ جب بادشاہ نے اس ویلنٹائن نام کے آدمی کو جو ہے سزا سنائی اور جیل میں بند کر دیا تو کہتے ہیں ایک چوکی دار کی لڑکی سے اسے محبت ہو گئی اور عشق کا معاملہ یہاں تک پہنچ گیا کہ اس لڑکی نے اپنے مذہب کو چھوڑ کر عیسائیت کو قبول کر لیا, اور اس کے ساتھ اس کے رشتہ داروں میں سے تقریباً 46 لوگوں نے جو ہیں اس مذہب کو اختیار کیا. کہتے ہیں کہ وہ لڑکی جو ہے روزانہ سرخ گلاب کا پھول لے کر اس کی زیارت کے لیے آتی تھی, لیکن جب بادشاہ کو یہ معاملے کی خبر ہوئی تو اس نے جو ہے اس کو پھانسی کی سزا سنائی, اور آخر میں جب اس کو یقین ہو گیا کہ مجھے مرنا ہے تو اس نے ارادہ کیا کہ اس کا آخری لمحہ جو ہے اس کی معشوقہ کے ساتھ ہو. چنانچہ اس نے ایک کارڈ لیا اور اس پر جو ہے ایک کارڈ اس کی طرف بھیجا جس میں لکھا ہوا تھا نجات دہندہ ویلنٹائن کی طرف سے. پھر اسے 14 فروری کو جو ہے 270 عیسوی میں پھانسی دی گئی. تو یورپ کی بہت ساری بستیوں میں جو ہے ہر سال اس دن کو جو ہے لڑکوں کی طرف سے لڑکیوں کو کارڈ بھیجے جانے کا جو ہے رواج چل پڑا, اور ایک زمانے تک یہ سلسلہ جاری رہا. بعد میں کہا جاتا ہے کہ اس دور کے پادریوں نے جو ہے مل کر اس عبارت کو بعد میں بدل دیا, نجات دہندہ کی جگہ انہوں نے ویلنٹائن ڈے پادری کی طرف سے اس طرح جو ہے اس کا نام بدل دیا. وہ چاہتے تھے کہ اس دن کو جو ہے ایک یادگار بنایا جائے اور ان دونوں کی جو ہے عشق کا معاملے کو محبت کے معاملے کو آگے بڑھایا جائے. اس طرح جو ہے اس کا ایک پس منظر اور اس کی حقیقت ہے. انشاءاللہ اگلے درس میں شرعی نقطہ نظر سے ویلنٹائن ڈے منانا اور یا ان محفلوں میں شرکت کرنا یہ تمام چیزیں انشاءاللہ اس کے بارے میں جو شرعی نقطہ نظر ہیں اس کا انشاءاللہ ذکر ہوگا. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں اسلامی تعلیمات کو اپنانے اور غیر اسلامی رسم و رواج کو ترک کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.